رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. جب جانا تم مدینہ دربار مصطفیٰ میں میرا سلام دینا دربار مصطفیٰ میں میرا سلام کہنا دیدار میں جب آئے روضہ کے سبز گنبد دیدار میں جب آئے روضہ کے سبز گنبد روضہ کے سبز اس وقت بے قصور کا ایک بار نام لینا دربار مصطفیٰ میں میرا سلام کہنا دربار مصطفیٰ سلام کہنا موت تو حیات میری دونوں تیرے لیے سلام کہنا دربار مصطفیٰ میں میرا سلام کہنا آقا میرے خبر لو میں ہوں غلام تیرا دربار مصطفیٰ میرا سلام کہنا دربار مصطفیٰ میرا سلام کہنا جانے والا جی جب دربار مصطفیٰ میں میرا سلام کہنا
अस्सलाम वालेकुम।